www.attableek.com, the reviver of Iman. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين، وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلوا واشربوا ولا تسرفوا، صدق الله مولانا العظيم. اس وقت بہت سارے مسلمان، بلکہ انسان پریشان ہیں کہ کاروبار ہمارے چلتے نہیں ہیں، ٹھپ پڑ گئے ہیں یا تو کم ہو گئے ہیں، پہلے جتنے چلتے تھے اتنے نہیں چلتے، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بالکل ٹھنڈا ہے، مندی ہے، اور ہم لوگ مال دولت پیسے میں بڑے پریشان ہیں. بڑے بڑے مالدار لوگ بھی زبان سے ایسی باتیں بولتے ہیں، اور چھوٹے چھوٹے لوگ بھی اپنی زبان سے ایسی بات بولتے ہیں. تو اس سلسلے میں ایک بات یہ عرض کرنی ہے کہ کمائی کو بڑھانے کی فکر کرنے کے بجائے اپنے خرچوں کو گھٹانے کی فکر کرنے کی ضرورت ہے. اس وقت کے اوپر ہم جو فضول خرچیاں کرتے ہیں، ان بیکار خرچوں کو گھٹانے کی اور کم کرنے کی بہت سخت ضرورت ہے. تعجب ہم کو ایک بات پر یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ یوں کہتے ہیں کہ کاروبار نہیں چلتا، انہی لوگوں کے یہاں اگر کوئی پرسنگ آ گیا، کوئی تقریب آ گئی، شادی آ گئی، منگنی آ گئی، تو اس وقت کے اوپر پہلے سے زیادہ بڑی شادی اور منگنی ہوتی ہے. تو یہ چیز ہماری سمجھ سے باہر کی ہے. ایک طرف لوگ یوں شکایت کرتے ہیں کہ بھائی پیسے نہیں ہیں، کاروبار نہیں ہے، اور انہی دنوں کے اندر اگر کوئی شادی آ گئی، منگنی آ گئی، پروگرام آ گیا، تو آج سے دو سال، چار سال، پانچ سال پہلے اس فیملی میں جو شادی ہوئی تھی اس سے بڑی شادی ہوتی ہے، اس سے بڑے خرچے ہوتے ہیں. تو یہ دونوں باتوں میں ہم کو جوڑ سمجھ میں نہیں آیا ہے. یا تو لوگ جھوٹ بول رہے کہ پیسے نہیں ہیں، یا تو لوگ چوری کر کے جو ہے شادیاں بڑی بڑی کر رہے ہیں، یا تو یہ کہ بینکوں سے لون لے کر قرضے کر کے بڑی بڑی شادیاں کر رہے ہیں. دو میں سے ایک بات ضرور ہے. اسی لیے اس وقت کے اوپر پیسے کیسے ہم زیادہ کماوے، اس سے زیادہ اہم فکر یہ کرو کہ ہمارے خرچے کیسے کم ہو رہے ہیں. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ہم کو گائیڈ لائن دی، لوگوں اپنی ضرورت پوری کرو، کھلو و شربو، کھانے کی ضرورت پوری کرو، پہننے کی ضرورت پوری کرو، مکان کی ضرورت پوری کرو، گاڑی اور سواری کی ضرورت پوری کرو، لیکن حد سے آگے مت نکلو، بارڈر سے باہر مت نکلو. لوگوں نے آج اپنے شوق ایسے بنا رکھے ہیں کہ بھئی اگر میرے پاس کیپیسٹی ہے کہ میں ماروتی وان خرید سکتا ہوں، تو کیا ضرورت ہے کہ لون پر، قرض پر، ادھار بی ایم ڈبلیو گاڑی خریدنے کی، مہنگی مہنگی گاڑیاں خریدنے کی کیا ضرورت ہے؟ خرچوں کو گھٹاؤ. ہم نے جو اپنی زندگی گزارنے کے لیے جو ایک معیار نکی کیا ہے کہ ایسی لائف سٹائل ہماری ہونی چاہیے
اس کو بدلنے کی سخت ضرورت ہے. مکان ضرورت ہے, ضرورت کا مکان بناؤ, لیکن مکان کے اندر آج کل تعمیر, بانکام, کنسٹرکشن کا جو خرچہ ہوتا ہے اس سے زیادہ خرچہ ایلیویشن, فرنیچر وغیرہ کے پیچھے ہوتا ہے, ڈیزائن کے پیچھے, شوشا کے پیچھے, فرنیچروں کے پیچھے. اور پھر لوگ فریاد کرتے ہیں کہ ہم قرض میں پڑ گئے ہیں. اسی لیے بہت دھیان دینے کی ضرورت ہے کہ کپڑے کی لائن سے, کھانے پینے کی لائن سے, مکان کی لائن سے, گاڑیوں کی لائن سے, شادی بیاہ کی لائن سے, ہم کہاں کہاں اپنے خرچوں کو گھٹا سکتے ہیں. اس کو دیکھو, اس کو کم کرو. یہ اس وقت کی بڑی اہم ضرورت ہے اور اسی کی شریعت ہم کو تعلیم دیتی ہے. شریعت, اللہ کا دین, قرآن حدیث ہم کو یہی سکھلاتا ہے. کہتے ہیں نا ہمارے یہاں کہ جتنی چادر لمبی ہوئے اتنے پیر لمبے کرنے کے, لیکن لوگوں کی چادریں ٹوکی اور پیر لوگ لمبے کرتے ہیں, پھر کہتے ہیں کہ پیر کھلے ہیں اور ٹھنڈی لگتی ہے. آج جتنی بھی فریادیں لوگوں میں آ رہی ہے, اس فریاد کا ایک بہت بڑا کارن, ریزن, وجہ یہ ہے کہ ہم نے بغیر ضرورت کے خرچے اپنے اوپر ڈال رکھے ہیں. ایک طرف سب لوگ چلا رہے ہیں منی کرائسس, پیسوں کی پریشانی, اور ابھی چھٹیوں کے دن گزرے, ویکیشن کے دن گزرے تو لوگ موجود نہیں. کہاں ہیں تو کہا گھومنے نکلے, کہاں ہیں ٹور پہ گئے, کہاں ہیں پھرنے جا رہے ہیں. یہ پیسے آئے کہاں سے؟ پیسے نہیں تھے تو سوچنے کی بات ہے. ایک طرف چلاتے ہو کہ پیسے نہیں ہیں اور دوسری طرف ٹور مارنا ہے, گھومنے پھرنے نکلنا ہے, تو اس کے لمبے لمبے بجٹ کے بڑے بڑے خرچے مسلمان کرتے ہیں. میں تو لوگوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ اس طرح کے دو تین ویکیشن کے خرچے بچا کر ایک عمرہ کر لو, کتنا اچھا ہو جائے. بلکہ لوگ عمرے کے علاوہ گوگل لوکل ٹور میں ایک ایک عمرے جتنا خرچہ کر ڈالتے ہیں. یہاں وہاں گھومنے نکلے 50-60 ہزار تو ہاتھ کا میل ہو گیا, یوں سمجھو خرچ ہو جاتے ہیں. حالانکہ 50-60 ہزار میں آرام سے ایک عمرہ ہو جاتا ہے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی اہم بات اپنی امت کو ارشاد فرمائی, ان اعظم النکاح برکتا ایسرہ ہونا, سب سے بڑا برکت والا نکاح, بڑی برکت والی وہ شادی ہے جس شادی کے اندر تکلیف کم سے کم ہوئے, دوڑ دھوپ کم سے کم ہوئے, محنت مشقت کم سے کم ہوئے, خرچے کم سے کم ہوئے. ان شادیوں میں اللہ تعالیٰ بہت بڑی برکت عطا فرماتے ہیں. آج فیملی لائن کے جو پرابلمس کھڑے ہوتے ہیں, شادی کی بات کی زندگیوں میں جو جھگڑے کھڑے ہوتے ہیں, اس میں بہت سارے ریزن ہے, کارن ہے, وجوہات ہے. ایک ریزن, ایک وجہ, ایک کارن یہ بھی ہے کہ شادی کے موقع کے اوپر غیر اسلامی طریقے سے ہمارے خرچے اور ہماری شادیوں میں شریعت کے خلاف جو باتیں ہوتی ہے, یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ شادی کی زندگی میں سے برکت اٹھ جاتی ہے اور گھروں میں لڑائی جھگڑے پیدا ہوتے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ ہاتھی جب چارہ کھاتا ہے تو چارہ کھاتے کھاتے اس کے منہ میں سے بہت ساری چیزیں کھائی ہوئی نیچے گرتی ہے, چھوٹے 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 ٹکڑے گھاس کے گرتے ہیں. بڑے جانور جتنے بھی لے لو, ہاتھی ہے, اونٹ ہے, وہ چارہ کھاتے ہیں تو اپنے نیچے چھوٹے چھوٹے بہت سارے ذرے, ریزے, تنکے نیچے گراتے ہیں. لیکن ان چھوٹے چھوٹے ریزے اور تنکوں میں سینکڑوں ہزاروں چیونٹی اور کیڑیوں کا کام بن جاتا ہے. اس پوائنٹ کو بھی سوچنا چاہیے کہ اگر مالدار لوگ جو اپنی شادیوں میں, اپنے مکانوں میں, اپنی فیشنوں میں, اپنی شاندار گاڑیوں میں, اپنے کپڑوں میں, اپنے عیش عشرت, مزے, موج اڑانے, گھومنے پھرنے, تفریح والی زندگی میں اگر لاکھوں روپے اڑاتے ہیں, تو امت کے جو اس وقت پر لاکھوں مسلمان جو غریب ہے, بے سہارا ہے, جن کے اوپر چھت نہیں ہے, جن کے پاس کپڑے نہیں ہیں, دوا نہیں ہے, دو وقت کی روٹی نہیں ہے,
उन बिचारे लाखों मुसलमानों का उसमें से कैसा काम बन सकता है, इस चीज को सोचना चाहिए। आज हम लोग जहाँ शिकायत करते हैं, फरियाद करते हैं मनी क्राइसिस की, कारोबार के ठप होने की, तंगी की, साथ में इस तरफ ध्यान दो कि हमने कितने फालतू खर्चे हमारे बढ़ा रखे हैं, और ये चीज अल्लाह ताला को हरगिज हरगिज पसंद नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी आए अपनी जरूरत को लेकर, हुजूर मेरी ये जरूरत है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत ये थी कि खुद से हो सके तो खुद दे दे देते, खुद से नहीं हो सके तो किसी का हवाला देते थे, फुलाने के पास चले जाओ मेरे नाम से कहना तुम्हारा काम हो जाएगा। एक आदमी आए हुजूर के पास, उस वक्त कुछ नहीं था देने के वास्ते, तो हुजूर ने कहा जाओ उस्मान के पास, हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास जाओ, वो तुम्हारी ये जरूरत पूरी कर देंगे। वो आदमी गए हजरत उस्मान के यहाँ, तो घर के करीब पहुंचे, मगरिब के बाद का वक्त था, तो घर में से डांटने की आवाज आ रही थी कि हजरत उस्मान गर्म हो रहे, डांट रहे, गुस्से हो रहे। पता चला कि वो अपनी बीवी के ऊपर गुस्से हो रहे, बीवी पर डांट रहे। हालांकि हजरत उस्मान तो ऐसे हया और शर्म वाले थे कि उनकी हया और शर्म से अल्लाह के फरिश्ते भी शर्माते थे, ऐसी उतने ऊंचे दर्जे की उनकी हया और शर्म थी। लेकिन वो अपनी बीवी को डांट रहे थे, और बीवी कौन, हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सगी बेटी। इसलिए कि हजरत उस्मान की एक शादी हुजूर की एक बेटी से हुई, उनका इंतकाल हो गया तो हुजूर ने अपनी दूसरी बेटी के साथ हजरत उस्मान का निकाह कराया। जब दूसरी बेटी का इंतकाल हो गया तो हुजूर ने इरशाद फरमाया अगर मेरी तीसरी चौथी पांचवी छठी 40 बेटी होती तो मैं हर बेटी को बारी बारी उस्मान के निकाह में देता। इतना हुजूर को हजरत उस्मान से ताल्लुक था। तो अल्लाह के नबी की बेटी को वो डांट रहे हैं, उन्होंने सोचा कि क्यों डांट रहे हैं। तो उस जमाने में घरों में चिराग जलते थे, दीवे जलते थे, तो दीवे के बीच के अंदर जो डिबेट होती है, जिसके अंदर तेल लगता है, केरोसिन लगता है और उससे दीवा जलता है, उसको ऊंचा करो तो रोशनी ज्यादा होगी, नीचा करो तो रोशनी कम होगी। तो उनकी बीवी ने वो डिबेट थोड़ी ऊंची रखी थी, उस पर हजरत उस्मान बीवी को डांट रहे थे कि इससे कम के अंदर भी मकान में रोशनी हो जाती, तुमने ये डिबेट क्यों ज्यादा ऊंची रखी। उस पर हजरत उस्मान अपनी बीवी को डांट रहे थे। तो आदमी तो घर के दरवाजे से वापस आ गया, उसने तो हजरत उस्मान को कहने की हिम्मत ही नहीं की कि जो आदमी अपनी बीवी को डिबेट की थी, डिबेट ऊंची रखे उस पर डांटे, वो मेरी इतनी बड़ी जरूरत कहां से पूरी करेगा। वो आदमी तो हजरत उस्मान को आवाज भी नहीं दी और वापिस चला गया। आज हमारे घरों के अंदर ऐसे तो कितनी लाइटें बेकार हम लोग जलाते हैं, जहां 25 वोल्ट से काम चल सकता है वहां 40, 50, 60 वोल्ट के बल्ब हम जलाते हैं, जहां कम लाइट से काम चल सकता है वहां ज्यादा लाइटें जलाएंगे। ये भी इसराफ है, ये भी फजूल खर्ची है, ये भी बेकार जो है बर्बाद करना है। अगर हम कम पानी में वुजू कर सकते हैं तो ज्यादा पानी वुजू में खर्च करना ये भी हमारी शरीयत के अंदर गुनाह का काम बतलाया गया। मस्जिद का पानी, मदरसे का पानी, जो वक्फ का पानी होता है, उस वक्फ के पानी को बगैर जरूरत ज्यादा इस्तेमाल करना शरीयत में हराम है। ये मसला साफ किताबों में लिखा हुआ है, वक्फ का पानी, मस्जिद मदरसों का, उस पानी को बगैर जरूरत ज्यादा इस्तेमाल करना हराम लिखा है। अब तो हम नल खोल करके बातें करते रहते हैं बाजू वाले के साथ, और यहाँ धड़ाधड़ पानी गिरता रहता है, ये भी अल्लाह के यहाँ सवाल होगा और हराम का गुना उसके ऊपर लगेगा। तो बगैर जरूरत अब वो आदमी वापस चला गया। कुछ दिन के बाद हुजूर ने उस आदमी को देखा तो पूछा तुम्हारी जरूरत पूरी हो गई, उस्मान ने जरूरत पूरी कर दी। तो उन्होंने कहा मैं तो गया ही नहीं था। कहा क्यों नहीं गए? तो उन्होंने पूरा किस्सा सुनाया कि वो तो दीवे की डिबेट के ऊपर अपनी बीवी को डांट रहे थे,
اور میری ڈیمانڈ تو بہت بڑی ہے، وہ کہاں میری ضرورت پوری کریں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاؤ عثمان کے پاس جاؤ، پھر جاؤ انہی کے پاس جاؤ. وہ گئے اور جا کر کہا حضور نے مجھے بھیجا ہے. تو کہا اچھا کیا کام ہے؟ کہا میری اتنی بڑی ایک اہم ضرورت ہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی جو ڈیمانڈ تھی، جو ضرورت تھی، وہ پورے پوری فوراً دے دی، بلکہ اس سے زیادہ دیا. اب وہ آدمی حیران کہ یہ کیا قصہ، ایک طرف ڈیویٹ کے لیے بیوی کو ڈانٹ رہے تھے اور دوسری طرف میری اتنی بڑی ضرورت پوری فرمائی. تو اب ان سے رہا نہیں گیا اور انہوں نے حضرت عثمان کو پوری بات بتلا دی کہ میں تو اتنے دن پہلے بھی آیا تھا لیکن آپ اپنی بیوی کو ڈانٹ رہے تھے، میں باہر سے ہی چلا گیا تھا. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے جو جواب دیا، وہ جواب ہر مسلمان اپنی زندگی میں اتار لے رہے. فرمایا تم نے ہم کو سمجھائی نہیں، جہاں اللہ اور نبی کا حکم ہوتا ہے وہاں لاکھوں نے اپنا سب کچھ ہم لٹانے کے لیے تیار ہوتے ہیں، اور جہاں اللہ نبی کا حکم نہیں ہوتا وہاں ہم ایک پائی بھی غلط طریقے سے خرچ نہیں کریں گے، ایک پیسہ بھی ہم غلط طریقے سے نہیں خرچ کریں گے. مسلمان بھائیوں اس وقت اس چیز کی طرف توجہ دینے کی بہت ضرورت ہے. تعمیرات ہو، بانکام ہو، کنسٹرکشن ہو، یا تقریبات ہو، پرسنگ ہو، کوئی بھی خوشی کا موقع ہو، یا ملبوسات ہو، ہمارے پہننے اوڑھنے کی چیز ہو، کھانے پینے کی، رہنے سہنے کی چیزیں ہو، استعمال کی چیزیں ہو، اس میں اپنی ضرورت کے مطابق زندگی گزارو اور اس کے اندر فضول خرچی اسراف مت کرو. یہ ایک بہت بڑا سبب ہے اس وقت لوگوں کی مالی تنگی کا. اگر اس طرح دھیان دیں گے تو انشاءاللہ بہت حد تک یہ پیسوں کی تکلیف جو ہے دور ہو جائے گی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس مصیبت سے نجات عطا فرمائیں گے. اس کی طرف دھیان دینے کی بہت ضرورت ہے. اور دیکھو آدمی ہمیشہ یہ سوچے کہ میرے پاس جو حلال طریقے سے مل رہا ہے میں اسی پر زندگی گزاروں، حلال طریقے سے جو آئے اس پر میرا خرچہ چلے. لوگوں سے قرض لے کر کے آدمی کو آگے بہت بڑھنا نہیں چاہیے، ورنہ قرض کے نتیجے کے اندر پھر بہت سارے لوگوں کو آبگاہ کرنا پڑتا ہے، خودکشی کرنا پڑتا ہے، حرام کام کرنے پڑتے ہیں، چوریاں کرنی پڑتی ہے، دھوکے دینے پڑتے ہیں، لوگوں کی بڑی بڑی رقمیں کھا جانی پڑتی ہے، ایسے ایسے قرضوں میں لوگ پھنس جاتے ہیں. اسی لیے اللہ کے واسطے اس طرف خصوصی دھیان دو، اللہ تعالی ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے. غریب سے لے کر مالدار تک امت کے ہر طبقے کو اس وقت پر اپنے ضرورت سے زیادہ فالتو خرچوں کو کنٹرول کرنے کی اور اس میں کمی لانے کی بہت سخت ضرورت ہے. اللہ ہمیں سمجھ عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.